اور پاکستانی نجات امریکی گلوکار علی زمان کا گیت میں ہوں امریکہ ریلیز کر دیا کیا۔ علی زمان نے اپنے انگلش گیت کو نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نام کر دیا۔ علی زمان ٹرمپ کی تقریب حلف برداری میں بھی شریک ہوئے۔ We are America, we are the passion.